بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم مائی یوٹیوب چینل حافظ شفیق. معزز سامعین, امید کرتا ہوں کہ سب خیریت اور عافیت کے ساتھ ہوں گے. الحمدللہ, سورۃ المطففین اس کا پارٹ 27, جس کے اندر انشاءاللہ آج ہم آیت نمبر 35 سے پڑھنے جا رہے ہیں. چند آیات اس کے آپ حضرات کے سامنے پڑھیں گے. ہمارا مقصد اس کی چند آیات پڑھنا ہی نہیں ہوگا, بلکہ ان آیات سے نکلنے والے تمام اصول و ضوابط اور تجویدی قوانین آپ حضرات کے سامنے رکھیں گے, تاکہ آپ ان اصول و ضوابط اور تجویدی قوانین کو مد نظر رکھتے ہوئے بقیہ قرآن کی صحیح طریقے سے تلاوت کر سکیں, اور یہی ہمارا مقصد ہے. اگر آپ 24 گھنٹے میں سے 7 سے 8 منٹ نکال کر چند دن کے لیے ہماری ویڈیوز کو سننا شروع کر دیں, انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ قرآن کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھ سکتے ہیں, جو کہ ہر مسلمان کے لیے پڑھنا اور سیکھنا ضروری ہے. اسی کے ساتھ, اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل حافظ شفیق کو ضرور سبسکرائب کیجیے. صدقہ جاریہ سمجھ کر میری ویڈیوز کو شیئر بھی کیجیے اور ویڈیو کو مکمل سنیں. اور اسی کے ساتھ, آپ کی فیملی, آپ کے دوستوں, آپ کے جاننے والوں میں سے کوئی بھی اگر آن لائن قرآن شریف پڑھنا چاہتا ہو تو الحمدللہ ہماری کلاسز جاری ہیں. آپ بھی اگر ہماری کلاس کے حصہ بننا چاہتے ہیں تو دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے, اور آپ بھی قرآن کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھ سکتے ہیں. تو بہرحال آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ المطففین آیت نمبر 35. علی الارائک ینظرون. علی عین کے اوپر زبر, لام کے اوپر زبر, آگے چھوٹی یا ہے اور اس کے آگے الف ہے. یا بھی خالی ہے اور الف بھی خالی ہے, دونوں حروف خالی ہیں. خالی سے مراد ان کے اوپر نیچے کوئی حرکت نہیں ہے, اس وجہ سے ان کو نہیں پڑھا جائے گا. یہاں پر صرف دو حرف خالی ہیں, بعض جگہ پر 3 اور 4 تک بھی مسلسل حروف خالی آ جاتے ہیں تو ان کو نہیں پڑھا جاتا. تو بہرحال لام کو ہم ملائیں گے لام کے ساتھ, اس لام کو اس لام کے ساتھ. وجہ یہ ہے کہ یہ لام ساکن ہے, اسے سکون بھی بولتے ہیں, اسے جزم بھی بولتے ہیں. جس حرف کے اوپر یہ علامت آ جائے وہ حرف خود بخود نہیں پڑھا جاتا, پچھلے حرف کو اس حرف کے ساتھ ملانا ہوتا ہے. اور پورے قرآن کے اندر جہاں بھی سکون یا جزم آ جائے کسی بھی حرف کے اوپر, پچھلے حرف کو ساتھ میں اٹیچ کریں گے, ملائیں گے. تو علل, لام لام زبر, لل علل, اور آگے یہ حمزہ اور اس کے آگے را. را ہمیشہ موٹا نہیں پڑھا جاتا, جب اس کے اوپر زبر اور پیش آ جائے تب یہ موٹا پڑھا جاتا ہے, اور اگر اس کے نیچے زیر آ جائے پھر را باریک ہوتا ہے. تو یہاں پر زبر ہے اس وجہ سے موٹا پڑھیں گے. اس کے آگے الف ہے اور الف پر مد ہے, سب سے بڑی مد ہے, 5 الف کے برابر اس کو ہم نے لمبا کرنا ہوتا ہے. ایک چھوٹی مد ہوتی ہے جو اس کی بنسبت کم اس کو کھینچنا ہوتا ہے, لیکن یہ بڑی مد ہے اس وجہ سے سب سے زیادہ اس کو لمبا کرنا ہوتا ہے. علی الارائک, ارائک. یہاں پر دیکھیں لام ہے, چھوٹی سی لام دی ہوئی ہے, یہ وقف کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, لیکن جہاں بھی لام آ جائے آیت کے درمیان میں تو وہاں پر وقف نہیں ہوتا. لا کا, لام کا معنی ہوتا ہے نہیں کے, یعنی آپ نے رکنا نہیں ہے. اگر یہی لام کی علامت آیت کے اوپر آ جاتی ہے جیسے یہاں پر ہے تو یہاں پر وقف کر سکتے ہیں, لیکن آیت کے درمیان میں آ جائے جیسے یہاں پر ہے کہ آیت پوری نہیں ہوئی ابھی, مزید اس کا بقیہ حصہ یہ ہے, تو پھر ہم یہاں پر جو ہے وقف نہیں کریں گے, بلکہ اس لفظ کو آگے جو ہے وہ ملا کر یا اس لفظ پر یہاں پر سانس نہیں توڑیں گے, بلکہ اگلے لفظ کو بھی ساتھ پڑھیں گے. تو یہ اس کا یہ مطلب ہوتا ہے. علی الارائک ینظرون. یا کو نون کے ساتھ نون ساکن, اور یہاں پر غنہ نہیں کریں گے بلکہ یہاں پر ہم اخفاء کریں گے. ایک غنہ ہوتا ہے, ایک اخفاء ہوتا ہے. غنہ اور اخفاء اگرچہ دونوں کی آواز نعت کے اندر جاتی ہے, لیکن فرق یہ ہوتا ہے ان کے اندر کہ غنہ کے اندر جس لفظ کی آواز نعت کے اندر لے کر جا رہے ہیں اس کی آواز کو کلیئر کرنا ہوتا ہے, جبکہ اخفاء کے اندر اس لفظ کی آواز کو چھپانا ہوتا ہے. مثال کے طور پر یہاں پر ہم نون پر اخفاء کر رہے ہیں تو نون کی آواز ہم ناک کے اندر لے کر تو جائیں گے لیکن ظاہر نہیں کریں گے, چھپائیں گے اس کو. اخفاء کا معنی ہی چھپانا کی ہوتا ہے. ینظرون, یا اگر غنہ ہوتا تو پھر ہوتا ین, یہ غنہ ہوتا, لیکن یا پتہ نہیں چل رہا کہ نون ہے کیا ہے, اس کی آواز کو چھپانا ہے, اسی کو اخفاء کہا جاتا ہے. آگے ضا, یہ موٹے حروف میں سے طا اور ضا, اور آ یہاں پر بھی موٹا ہے کیونکہ پیش ہے, ہم اس کو ملائیں گے واو کے ساتھ. ینظرون ہے اصل میں لفظ, اور یہاں پر ہم وقف کریں گے, اور وقف کا جو اصول ہے وہ یہ ہے جو عام طور پر ہم وقف کرتے ہیں, یعنی سانس توڑتے ہیں,
کہ آخری حرف پر زبر زیر پیش، دو زبر دو زیر دو پیش آ جائیں تو اس آخری حرف کو ساکن کر دیا جاتا ہے، اور اوپر نیچے جو بھی حرکتیں ہیں یعنی زبر زیر پیش وغیرہ اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ایسے ہوگا، ینظرون سے وقف کریں گے ساکن ہو جائے گا، جس طرح واو ساکن اس طرح نون بھی ساکن ہو جائے گا، تو ہو جائے گا ینظرون۔ پوری آیت علی الارائک ینظرون۔ آخری آیت، آیت نمبر 36 سورہ متففین کی، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون۔ پہلے لفظ ہے حل، ہا کو لام کے ساتھ ساکن ہونے کی وجہ سے، سا کو با کے ساتھ ملائیں گے، سا کو واؤ کے ساتھ ملائیں گے، وجہ یہ ہے کہ واؤ مشدد ہے، یہ شد کی علامت ہے، جس حرف کے اوپر شد آ جائے اس لفظ کو مشدد بولتے ہیں، یعنی واؤ مشدد ہے۔ پڑھنے کے دو اصول ہیں مشدد حرف کو، ایک یہ ہے کہ مشدد حرف ہمیشہ دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، جس پر شد آ جائے اس لفظ کو، اس حرف کو ہم دو مرتبہ پڑھتے ہیں، ایک مرتبہ پچھلے حرف کے ساتھ اور دوسری مرتبہ مشدد حرف کے اوپر یا نیچے کوئی نہ کوئی حرکت ضرور موجود ہوتی ہے، جیسے یہاں پر زیر ہے اس کے ساتھ، تا پیش واؤ سو، واؤ ایک مرتبہ پڑھا گیا، پھر واؤ زیر وی سو وی۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ شد والے حرف کو سخت کر کے ہلکی سی آواز کو رو کر لفظ کے اوپر زور دے کر سو وی سو وی یہ پڑھنے کا طریقہ ہے۔ حل سو وی بل، با کو لام کے ساتھ ملائیں گے، درمیان میں الف خالی یا نہیں پڑھیں گے، کفارو، فا کے آگے الف ہے، کف کاف کو فا کے ساتھ، وہی شد والی جو بات پیچھے بتا چکا ہوں وہ یہاں پر بھی وہی ہوگی، پورے قرآن کے اندر یہی اصول دو پائے جائیں گے۔ فا کو ہم لمبا کر رہے ہیں، وجہ اس کی کیا ہے کہ اس کے آگے الف ہے اور الف مدہ ہے، حروف مدہ ویسے تین ہوتے ہیں، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ، یہاں پر الف مدہ آ رہا ہے، یہاں پر بھی الف مدہ ہے، الف مدہ ہے، یہ واو مدہ ہے، یہاں پر واو مدہ ہے، اور ایک یا مدہ ہوتی ہے، اس آیت مبارکہ کے اندر نہیں ہے، مزید جو سابقہ ہمارے سبق گزر چکے ہیں ان کے اندر کئی جگہ پر گزر چکی ہے، وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر دو چیزوں کے بارے میں یعنی الف مدہ اور واو مدہ کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ہر وہ الف جس کے پچھلے حرف کے اوپر زبر آ جائے الف مدہ کہلاتا ہے، اور ایسے حرف کو لمبا کر کے پڑھتے ہیں جس کے آگے الف ہو۔ اب یہ دیکھیں فا کے آگے الف ہے تو یہ الف مدہ ہے، علامت اور نشانی کیا ہے کہ ایسا الف جس کے پچھلے حرف کے اوپر زبر، جی الف پچھلا حرف، فا پچھلا حرف چاہے جو بھی ہو اس پر زبر ہونا ضروری ہے، تو فا کے اوپر زبر ہے اس وجہ سے یہ الف مدہ ہے، تو فا کو لمبا کریں گے۔ ثوب الکفار ما کانوا، میم کے آگے الف، کاف کے آگے الف، یہ الف مدہ ہے، میم کو بھی لمبا کریں گے، کاف کو بھی لمبا کریں گے، کانو، نون پیش واؤ، نو واؤ مدہ، ہر وہ واؤ ساکن، یہاں پر بھی واؤ مدہ ہے، ہر وہ واؤ ساکن جس کے پچھلے حرف کے اوپر پیش آ جائے، پچھلا حرف چاہے جو بھی ہو، واؤ کا ساکن ہونا ضروری ہے اور پچھلے حرف کے اوپر پیش کا ہونا ضروری ہے، دو علامتیں اور نشانیاں جب پائی جائیں گی تو وہ ایسی واؤ جو واؤ مدہ کہلائے گی، اور ایسی واؤ کو ہم جس کے آگے وہ واؤ ہوگی اس لفظ کو لمبا کر کے پڑھیں گے۔ تو یہاں پر دونوں جگہ پر واؤ مدہ ہے۔ ما کانوا یفعلون، یفعلوا، لام پیش والو، واؤ مدہ، وقف کریں گے، آخری حرف نون ہے، اور اس کو ساکن کر دیں گے، زبر ختم ہو جائے گی، جس کی تفصیل پیچھے یہاں پر بتا چکا ہوں۔ تو یفعلون سے ہو جائے گا یفعلون۔ پوری آیت اب، هل ثوب الکفار فَارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ۔ الحمدللہ سورۃ المطففین کمپلیٹ ہو گئی ہے، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بخوبی سمجھ چکے ہوں گے۔ مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے اور قرآن کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل حافظ شفیع کو ضرور سبسکرائب کیجیے، صدقہ جاریہ سمجھ کر ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر کل انشاءاللہ، اجازت دیں، اللہ حافظ۔